بسم الله الرحمن الرحيم يا حبيبنا ونبينا ومولانا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا اللهم مولانا صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأحبابه وذرياته وآل بيته وعلى جميع أمته وسلم تسليما كثيرا كثيرا عدد ما تحب ربنا وترضى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين میرے بزرگوں دوستو عزیزوں اور بھائیوں اللہ جل جلالہ ومن والو نے اس پوری دنیا کو اور پوری کائنات کو جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں اور آپ کی ذات عالی اور آپ کی شان رفیع اور آپ کی صفات عالیہ کے مقابلے میں کائنات کسی قیمت کسی حیثیت اور کائنات کوئی درجہ اور کوئی رتبہ نہیں رکھتی. سورج و چاند، سونا و چاندی، پہاڑ و سمندر، زمین و آسمان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں. آسمانوں کے سارے تارے آپ کے نور کا مقابلہ نہیں کر سکتے اور زمین کی ساری کانیں جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں سے ایک صفت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے وجہ کائنات جناب آقا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ ارواحنا و ارواح آبائنا و امہاتنا فدا آپ کو اللہ تعالیٰ نے کائنات کی وجہ بیان کی. میرے دوستوں اور بزرگوں، جب تک کہ آدمی اپنی ذات سے چل کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں پہنچے گا، وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے چل کر خدا تک نہیں پہنچ سکے گا. ہر انسان کو حضور تک چلنا پڑتا ہے. کائنات میں سے کسی اور کی طرف چلنے کی ضرورت نہیں، سورج کی طرف جو انسان چل رہے ہیں غلط چل رہے ہیں، چاند کی طرف جو انسان چل رہے ہیں غلط چل رہے ہیں، زمین و آسمان کی طرف جو انسان چل رہے ہیں غلط چل رہے ہیں. انسانوں کا چاند تک جانا اتنا مفید نہیں بلکہ مضر پڑے گا اگر وہ صحیح طور پر چاند تک نہیں پہنچے. لیکن انسانوں کا جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک چلنا اور آپ تک پہنچنا ہر انسان کے ذمے ضروری قرار دیا گیا، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے ناخن مبارک میں خدا نے جو قیمتی جوہر رکھا ہے
और आपकी उंगली के इशारे में जो खुदा ने ताकत और अजमत रखी है वो सूरज और चांद में नहीं रखी है। यही वजह है कि जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अबू जहल ने ये कहा कि अगर चांद के दो टुकड़े कर दो और चांद के दो टुकड़े हो जाएं, ए रसूल ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तुम पर ईमान लाऊंगा और मैं अशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहद अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ लूंगा। आपने मीना में या मक्का मुकर्रमा में या काबे में, कई मुख्तलिफ कौल हैं, आपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया। आपके इशारे से अल्लाह ताला ने चांद के दो टुकड़े कर दिए। तो जिस जाते अकदस के इशारे से चांद दो टुकड़े हो गया, अगर वो जाते अकदस इशारा करती सूरज की तरफ तो सूरज दो टुकड़े हो जाता, और आसमान की तरफ इशारा करे तो आसमान दो टुकड़े हो जाए, और जमीन की तो कोई हैसियत नहीं, अगर जमीन की तरह इशारा करते तो जमीन दो टुकड़े हो जाता। और मैं अर्ज करूं कि जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा की जिस मखलूक की तरफ इशारा फरमाए, अल्लाह अल्लाह जल्ल जलालू ने आपके इशारे में ये ताकत रखी और आपके उंगली के आपके उंगुश्ते मुबारक के इशारे में ये ताकत रखी कि उस इशारे पर अल्लाह जल्ल जलालू उस मखलूक के दो टुकड़े कर दें अगर आपका इशारा इस नियत से है कि दो टुकड़े हो जाए। तो मेरे दोस्तों, सारी कायनात जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में कायनात और मौजूदात कहलाने के काबिल नहीं है, मगर अल्लाह ताला ने उनको भी पैदा किया और जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ताला ने विलादत बासादत अता फरमाई। अल्लाह ताला ने सरकार को नमूना बनाया है तमाम इंसानों के लिए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमूना है, मिसाल आला है, मिसाल आला। जिब्रील अलैहिस्सलाम को खुदा ने नमूना नहीं बनाया, मीकाईल अलैहिस्सलाम को खुदा ने नमूना नहीं बनाया, किसी फरिश्ते को खुदा ने नमूना नहीं बनाया, या किसी मखलूक को खुदा ने नमूना नहीं बनाया। अंबिया अलैहिस्सलाम को खुदा ने अपने अपने ज़माने में नमूना बनाया, मगर पूरे आलम तमाम कौमों तमाम अव्वलीन और आखरीन के लिए नमूना जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा ने बनाया। आप पर ईमान लाना और आपको मान लेना और तस्लीम करना और आपकी ज़ात पर यकीन करना और आपकी ज़ात आली से मोहब्बत करना और आपकी ज़ात आली का अदब करना और आपकी ज़ात आली की अजमत अपने दिल में बिठाना, ये हर इंसान के ज़रूरी है जो इंसान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचकर खुदा तक पहुंचना चाहता है, और इसके अलावा रास्ता भी नहीं है, कोई रास्ता नहीं। आज दुनिया में कोई रास्ता नहीं चांद तक पहुंचकर कोई खुदा तक पहुंचे, बगैर जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नहीं पहुंच सकता। सूरज तक पहुंचकर कोई खुदा तक पहुंचे तो बगैर जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुदा तक कोई नहीं पहुंच सकता। चांद सूरज तक चाहे न पहुंचे मगर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई पहुंच जाता है। और आपकी आपके बारे में जो हुकूक है और आपके जो अवामिर हैं, उन अवामिर को और उन आदाब को और आपकी अजमत को और आपकी मोहब्बत को और आपकी इताअत को और आपके इत्तेबा को और आपके बारे में अल्लाह ने जो कुछ कुरान पाक में फरमाया है कि मेरे नबी का इत्तेबा करो, मेरे नबी की इताअत करो, उनकी इताअत मेरी इताअत, उनसे मोहब्बत मेरी मोहब्बत, उनकी अजमत मेरी अजमत, ये जो अल्लाह ताला ने फरमाया, ये सारा का सारा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बतलाने के लिए कि आप ही हैं तमाम इंसानों की कामयाबी का राज और आप ही हैं तमाम इंसानियत की नजात की कुंजी और आप ही हैं जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं अल्लाह की तरफ से वो हस्ती मुकद्दस और वो ज़ात आला जो अल्लाह ताला ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इस कायनात में भेजा तो तमाम कायनात को आपसे मोहब्बत करने को फरमाया। तमाम कायनात फरमाया जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से कि मुझे, मैं उस पत्थर को जानता हूं जो नबूवत से पहले मुझको अस्सलाम वालेक या रसूल अल्लाह कहता था, मैं उस दरख्त को पहचानता हूं जो मुझको नबूवत मिलने से पहले अस्सलाम वालेक या रसूल अल्लाह कहता था, मैं उन दरख्तों और पत्थरों, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चला करते थे तो पत्थर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पढ़ा करते थे और दरख्त हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया करते थे। मेरे भाइयों,
جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں تشریف لے گئے تو تمام فرشتے آپ پر ایمان بالمشاہدہ لائے, اور اس سے پہلے ایمان بالغیب لائے تھے, ایمان بالمشاہدہ لائے تمام فرشتے. یوں آتا ہے تمام فرشتوں کو خدا نے جمع کر دیا. خدا نے تمام فرشتوں کو دو مرتبہ جمع کیا ہے, ایک حضرت آدم علیہ السلام کے لیے اور ایک جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج. تمام فرشتے جمع کیے ہیں, تمام فرشتے آدم علیہ السلام کے لیے جمع کیے گئے, اور ان سے کہا گیا کہ آدم علیہ السلام کی تعظیم کرو, اور ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو معراج میں جمع کر. سوری آتا ہے کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس تشریف لے گئے تو تمام انبیاء علیہ السلام بھی جمع کیے گئے جو کسی کے لیے نہیں جمع کیے گئے, اور تمام فرشتے بھی جمع کیے گئے جو کسی کے لیے نہیں جمع کیے گئے زمین پر اس سے پہلے. اور پھر معراج میں بھی جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں معراج میں, اور آسمان کے ہر آسمان کے تمام فرشتے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر کلمہ پڑھ رہے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک محمدن عبدہ ورسولہ, یہ سارے فرشتے پڑھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ تمام نبیوں کو جمع کیا اور یوں فرمایا تمام نبیوں سے کہ دیکھو میں اپنے محبوب کو محمد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر تم ایمان لاؤ, اور اگر وہ تمہارے زمانے میں وہ آ جائیں اور وہ اب دعویٰ کریں بعثت کا, دعویٰ کریں نبوت کا, دعویٰ کریں محبوبیت کا, دعویٰ کریں نجات کلی کا, دعویٰ کریں حیات طیبہ کے اپنے اندر منحصر ہونے کا, وہ یہ دعویٰ کریں کہ میرے بغیر کسی جو نبوت کا جو وہ دعویٰ کرے تمہارے سامنے, تمام انبیاء علیہ السلام سے اس کا عہد لیا گیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان بھی لاؤ اور ان کی مدد کرو گے, ان کے کام میں ہاتھ بٹاؤ گے, ان کے دین کو دنیا میں چمکاؤ گے, ان کی کتاب کو دنیا میں پڑھو گے. موسیٰ علیہ السلام سے وعدہ لیا گیا, عیسیٰ علیہ السلام سے وعدہ لیا گیا, ابراہیم علیہ السلام سے وعدہ لیا گیا, سلیمان علیہ السلام سے وعدہ لیا گیا, داؤد علیہ السلام سے وعدہ لیا گیا, حضرت نوح حضرت ہود علیہ السلام سے وعدہ لیا گیا کہ اے میرے برگزیدہ بندو, اور اے میرے نبیو اور میرے رسولو, جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں ظاہر ہو اور وہ تشریف لے آویں تو تمہیں ایمان تو ابھی سے رکھنا, لیکن جب وہ آ جائیں تو ان کی مدد تمہارے ذمے ہے. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ, ایمان لانا بھی تمہارے ذمے, مدد کرنا بھی تمہارے ذمے. اور مدد کیا؟ مدد یہ کہ جو کتاب ان پر اتاری جائے اللہ کی طرف سے, اس کتاب کا پھیلانا اور اپنی اپنی امتوں کو پڑھوانا اور اپنے اپنے ماننے والوں کو منوانا, ان کی کتاب کو منوانا پڑے گا, ان کی زندگی پر لانا پڑے گا, ان کا دین کا کام کرنا پڑے گا, ان کا والا کلمہ دنیا میں چلانا پڑے گا, ان کے نام کو دنیا میں بلند اللہ کے نام کے ساتھ کرنا پڑے گا, ان کی اذان دینی پڑے گی. موسیٰ علیہ السلام کو سرکار کی اذان دینی پڑتی اگر موسیٰ علیہ السلام آج دنیا میں ہوتے, اور عیسیٰ علیہ السلام کو دینی پڑے گی. عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے. اللہ تعالیٰ نے ایک نبی کو اسی واسطے اٹھا لیا ہے چوتھے آسمان پر, حضرت عیسیٰ علیہ السلام والا نبی صلاۃ و تسلیم کو اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا چوتھے آسمان پر زندہ. اور یہ تو عیسائیوں کا کرسچنوں کا کہنا بالکل بے بنیاد اور بے سود اور بے دلیل اور بے حجت کے ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام سولی پر چڑھا دیے گئے, نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بل رفعہ الیہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہم. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہ انہوں نے قتل کیا, نہ انہوں نے سولی دی, نہ مطلق قتل کیا, نہ سولی کے ذریعے قتل کیا, نہ قتل نہ صلب, سب جھوٹ ہے ان کے. بر رفعہ اللہ الیہ, اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا. اور کیوں اٹھایا؟ تاکہ اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں سے ایک دفعہ وعدہ لیا تھا ایمان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر لانا تمہارا بھی ضروری ہے, جہاں خدا پر ایمان لاؤ وہاں میرے محبوب پر بھی ایمان لاؤ, جہاں یہ فرمایا تھا اللہ تعالیٰ نے, اور یہ بھی فرمایا تھا کہ اگر وہ آ جائیں تمہارے سامنے تو تم کو مدد کرنی پڑے گی. تو اللہ تعالیٰ نے نمونے کے طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بچا رکھا ہے اور محفوظ کر رکھا ہے چوتھے آسمان پر, کہ جب دنیا میں
بے دینی اور بے ایمانی اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف زندگی اور آپ کا اتباع دنیا سے ختم ہو جائے اور آپ کی کتاب کو لوگ نہ پڑھیں اور نہ چھوئیں اور آپ کی زندگی اختیار نہ کریں اور آپ پر ایمان لانے کو اور آپ کی تعظیم و ادب کو اور آپ کی محبت کو ذریعہ نجات نہ سمجھیں, تو اس وقت عیسیٰ علیہ السلام آ کر قیامت سے پہلے پہلے ایک آخری کوشش فرمائیں گے انسانوں میں کہ تمام انسانوں کو متوجہ کریں گے کہ اے لوگوں, اے دنیا کے لوگوں, اے دنیا کی حکومتوں اور اے دنیا کے انسانوں, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانو اور ان کی کتاب کو مانو اور ان کے طریقے زندگی کو مانو اور ان کے طریقے پر زندگی ڈھال کر چلو تو خدا تم کو کامیاب فرما دے گا, بغیر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر میرے بھی پیچھے چلو گے تو تم کامیاب نہیں, بلکہ میں بھی ان کے پیچھے چلنے کے لیے آیا. کیا فرمائیں گے عیسیٰ علیہ السلام؟ کیا فرمائیں گے کہ میں بھی انہیں کے اتباع کے لیے آیا, میں بھی انہیں کے اتباع کے لیے آیا. چانچہ ایک زمانے میں, اب جو زمانہ آ رہا ہے اس امت پر بڑا سخت آ رہا, اس امت پر جو زمانہ آ رہا بڑا سخت, اس امت پر زمانہ بڑا سخت, اب وہ کیا کہ یہ امت انتہائی انتشار میں اور انتہائی ضعف میں اور انتہائی بے سر و سامانی میں, باوجود جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اور باوجود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے کے اور باوجود بے انتہا مقدار میں دنیا میں ہونے کے, اس کے باوجود یہ امت انتہائی کمزور ہو جائے گی. خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خبر دے گئے کہ میری امت اخیر زمانے میں کمزور ہو جائے گی, کبھی کمزور نہیں ہوگی, اخیر زمانے میں کمزور ہوگی. ایک مرتبہ فرمایا جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ عنقریب وہ وقت بھی آنے والا ہے کہ تمام دنیا کے انسان ایک دوسرے کو آواز دیں گے اور پکاریں گے اور یوں کہیں گے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کھا جاؤ, لقمہ بنا لو, لقمہ ہضم کر لو. ستدعا علیکم الامم, امتیں تم پر تداعی کریں گی. روس کہے گا امریکہ سے کہ امت محمدیہ کو کھا لو, امریکہ کہے گا روس سے امت محمدیہ کو کھا لو, برطانیہ کہے گا فرانس سے کہ امت محمدیہ کو کھا لو, اور فرانس کہے گا برطانیہ سے امت محمدیہ کو کھا لو, اور دنیا کے اور ہندو کہے گا تمام دنیا کے انسانوں سے کہ آؤ ان مسلمانوں کو کھا لو, اور سکھ کہے گا ہندوؤں سے کہ آؤ ان کو کھا لو, اور چین کہے گا دنیا سے کہ آؤ ان کو کھا لو, تمام دنیا کے انسان یہ کہیں گے کہ مسلمان کو کھا لو, اور ایسے کھا لو جیسے دسترخوان پر کھانا رکھا جاتا ہے, جیسے دسترخوان پر کھانا رکھا جاتا ہے, اور دسترخوان پر کھانا رکھ کر بلایا جاتا ہے, آئیے کھانا کھائیے, آئیے کھانا کھائیے, آؤ دسترخوان چل رہا ہے کھانا کھاؤ, یعنی آؤ مسلمان موجود ہے لقمہ بناؤ, آؤ مسلمان موجود ہے لقمہ بناؤ. یہ مسلمان کی حالت کب ہوگی؟ مسلمان کی حالت اس زمانے میں ہوگی یہ ذوف کی کیفیت, باوجود اس کے کہ ان کا ان ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ہمارے رب اللہ ہے, اور ہمارا دین اسلام ہے, اور ہماری کتاب قرآن ہے, اور ہمارا قبلہ کعبہ ہے, تمام ذاتوں میں اللہ سب سے بڑا, اور تمام نبیوں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے, اور تمام قبلوں میں کعبہ سب سے بڑا, اور تمام کتابوں میں قرآن سب سے بڑی, اور تمام دینوں میں اسلام سب سے بڑا جو جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا, پانچ بڑوں کے ساتھ ہیں ہم, سب سے بڑا اللہ, اللہ اکبر, اور اس کے بعد خدا بزرگ توئی, قصہ مختصر, جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بعد بڑے, اور اللہ کی کتاب سب سے بڑی, اور ہمارا کعبہ قبلہ سب سے بڑا, اور دین اسلام سب سے بڑا. لیکن میرے بھائی امت ضعیف ہو جائے, پانچ بڑوں کے ساتھ ذوف کے کوئی معنی نہیں, مگر ذوف کی وجہ یہ ہوگی کہ امت نام نام رکھے ہوگی, نام نام جانتی ہوگی, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر آنکھ بند کر کے نہیں چلے گی, تقلید اس طرح کرے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی, اتباع اس طرح کرے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ نے جو کچھ فرما دیا حق ہے, اور آپ کے کہے کے علاوہ باقی سب ناحق ہے, یہ سب ویسے ہی ہے, جو آپ نے فرمایا وہ حق ہے. جب امت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوامر اور آپ کی سنتوں اور آپ کی شریعت اور آپ کے دین اور آپ کی کتاب اور آپ کے کعبے کی کعبہ مانتی ہے, منہ کبھی نہیں کرتی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانتی ہے مگر سنت پہ نہیں چلتی, اللہ کو مانتی ہے مگر اللہ کی عبادت نہیں کر رہی, دین کو مانتی ہے لیکن اسلام پر چل نہیں رہی, کعبہ کو مانتی ہے مگر نماز پڑھ کے منہ ادھر نہیں کر رہی, منہ کسی اور طرف ہے. تو جب
قائل تو ہوں کہ کعبہ ہمارا قبلہ ہے لیکن پیٹ پھیر کر پوری زندگی گزاری جائے, قائل ہوں کہ جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے امام و پیشوا اور سب سے بڑے ہیں, ان کے بغیر کام نہیں چلنے کا, نہ دنیا میں نہ قبر میں نہ حشر میں نہ حوض کوثر پر نہ پل صراط نہ جنت کے دروازے پر نہ جنت کے اندر, بغیر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آج سے لے کے جتنی منزلیں فردوس اعلیٰ تک آ رہی ہیں کسی منزل میں بغیر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کام نہیں چلے گا. مانتے تو یوں ہیں اور کہتے یوں ہیں مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پشت کر کے پوری زندگی گزاری جا رہی ہے. آپ کہیں ادھر چلو ہم ادھر چلیں, آپ کہیں یہ بولو ہم یوں بولیں, آپ کہیں یہ پڑھو ہم کچھ اور پڑھیں, آپ کہیں میرا علم سیکھو ہم کسی اور کا علم سیکھیں, آپ کہیں میری کتاب پر زندگی لاؤ ہم کسی اور کتاب پر زندگی لائیں, جب ہماری ہر چیز بدل جائے عملی طور پر تو امت ضعیف ہو جائے گی. کیا ہو جائے گی؟ امت کمزور ہوگی. جب امت کمزور ہوگی تو تمام دنیا کے انسان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کھانے دوڑیں گے, کھانے لقمہ بنانے دوڑیں گے. ایک صحابی نے دریافت فرمایا, یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, کیا اس زمانے میں امت اتنی تھوڑی اور کم ہوگی کہ لقمے کی طرح ہلکی پھلکی ہوگی؟ دسترخوان لمبا چوڑا, کھانے والا لمبا تگڑا, لیکن لقمہ تو چھوٹا سا ہوتا ہے, تو کیا امت تعداد میں کم ہوگی؟ فرمایا نہیں, فرمایا نہیں, بہت ہوں گے, میری امت بہت ہوگی, بے انتہا ہوگی, لیکن ان میں وہم پیدا ہو جائے. کیا پیدا ہو جائے؟ کیا پیدا ہو جائے؟ یاد رکھیں اس لفظ کو, وہن پیدا ہو جائے. وہن, واو چھوٹی ہا نون, وہن پیدا ہو جائے. وہن کسے کہتے ہیں؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت فرمایا, یا رسول اللہ وہن کسے کہتے ہیں؟ وہن, وہن کی تعریف فرما دیجئے. آپ نے فرمایا, وہن کہتے ہیں حب الدنیا وکراہیت الموت. حب الدنیا وکراہیت الموت, فرمایا دو باتیں وہن کہلاتی ہیں. دنیا کے مال و متاع سے اتنی محبت ہوگی کہ اس کی محبت غالب ہوتی چلی جائے گی, دنیا کی محبت, اور موت کو ناپسند کرنا, موت کی کرائی, کہیں مر نہ جائے اللہ کے راستے میں, کہیں مر نہ جائے دین پر چلتے چلتے, کہیں مر نہ جائے دین پر چلتے چلتے, کہیں مر نہ جائے ایمان, ایمان کی بات کہتے کہتے کہیں مر نہ جائے. اے موت کا خوف, موت کی کراہیت, موت کی کراہیت اور دنیا کی محبت, یہ دو چیزیں پیدا ہو جائیں گی. تو جب امت اس حال میں ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس امت کی مدد کے لیے عیسیٰ علیہ السلام اتارے. کون اتارے گا؟ عیسیٰ علیہ السلام اتارے جائیں گے. عیسیٰ علیہ السلام اتارے جائیں گے جبکہ حضرت مہدی دجال سے لڑنے کے لیے تیار ہو رہے ہوں گے, اور جو امت محمدیہ تیار ہوگی ان کو ساتھ لیں. آ جاؤ تم بھی, آ جاؤ تم بھی, آ جاؤ تم بھی, آ جاؤ. باورچی تیار ہوگا تو اس کو ساتھ لے لیں, حجام تیار ہوگا تو اس کو ساتھ لے لیں. جو بھی امت محمدیہ مرحومہ میں ایمان کے اس مقام پر پہنچ کر وہ تیار ہو جائے گا, اس کو جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتی ہیں کہ میرا مہدی ان کو ساتھ لے لے گا, میرا بیٹا امام مہدی جو ہوں گے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضا وجعل الجنت ماواہ و مسواہ کی اولاد میں سے ہوں گے, حسنی ہوں گے, سادات حسنیہ میں سے حضرت مہدی ہوں گے. اللہ ان سے راضی ہو اور اللہ ان کے درجے بلند کرے. وہ تیاری کر رہے ہوں گے یہودیوں کو سے لڑنے کی, اسرائیل سے لڑنے کی, فلسطینی یہودیوں سے لڑنے کی. نہر اردن کے پیچھے ہوں گے, یہودی نہر اردن کے آگے ہوں گے, اس طرف ہوں گے سمندر کی طرف, اور یہ اس طرف ہوں گے صحرا کی طرف, اور تیاری اس بات کی ہو رہی ہوگی کہ لڑائی لڑی جائے. کیونکہ جب تک یہ یہودی دنیا میں رہے گا کوئی شخص حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر اور کعبے کی طرف صحیح طور پر نہیں آ سکے, اور دنیا میں جتنے فتنے ہیں یہ لا رہا. تو اس وقت حضرت مہدی رضی اللہ تعالی عنہ تیاری کر رہے ہوں گے, مگر اللہ تعالیٰ کیا یہ طے ہے, جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ کے یہ طے ہے کہ مسیح دجال کو قتل کرنے کے لیے مسیح علیہ السلام تشریف لائیں گے. مسیح عیسیٰ ابن مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ الصلات والسلام وعلی نبینا الصلوات والتسلیمات یہ تشریف لائیں گے. دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی منارے پر, دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی منارے پر دو فرشتوں کے
کندھے پر یا پر پر دست مبارک رکھے ہوئے عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے اور اتر کر فرمائیں گے سیڑھی لاؤ سیڑھی لاؤ. نماز کی حضرت مہدی تیاری کر رہے ہوں گے اس مسجد میں, دیکھیں گے تو پہچان لیں گے, کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کی شکل اور تصویر, فوٹو تو نہیں آیا, فوٹو تو ان کا غلط ہو سکتا ہے, فوٹو تو نہیں آیا, مگر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسیٰ علیہ السلام کی شکل اور تصویر لفظوں میں کھینچی کہ عیسیٰ علیہ السلام کی شکل ایسی ہوگی, اور آپ نے صحابہ سے بتلایا تمہارے میں سے فلانے کی شکل میں, تمہارے میں سے فلانے, موسیٰ علیہ السلام فلانے کی شکل کے, ابراہیم علیہ السلام میری شکل کے, ابراہیم علیہ السلام سرکار فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام میری شکل کے اور موسیٰ علیہ السلام فلانے کی شکل کے اور عیسیٰ علیہ السلام فلانے, صحابہ کو بتلایا کس کی شکل, اور پھر بتلایا حدیث میں کہ یہ آپ کی علامتیں ہوں گی, چانچہ عیسیٰ علیہ السلام کو انہی علامتوں سے جو حدیث میں ہوگی پہچانا جائے گا اور بلایا جائے گا. امامت کا وقت قریب ہوگا, عصر کی نماز غالباً ہوگی, جیسے کہ حدیثوں میں آتا ہے عصر کی نماز کا وقت ہوگا, حضرت مہدی فرمائیں گے اے عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھیے, آپ تو اللہ کے نبی ہیں, اگرچہ ہماری ہی مدد کے لیے اور اپنے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین, کتاب, کعبہ, امت اور آپ کی رسالت کی مدد کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھیجا ہے, تو لیکن آپ تو نبی ہیں, نبی تو افضل ہوتا ہے تمام امتوں سے, لہذا آپ افضل ہیں, امام افضل کو ہونا چاہیے, آپ امامت کے لیے بڑھیے. تو کیا فرمائیں گے؟ مسلم شریف کی روایت, کس کی روایت ہے؟ مسلم شریف کی روایت ہے الامام منکم, الامام منکم, امام تمہیں میں سے ہوگا, امام تمہیں میں سے ہوگا. چانچہ حضرت مہدی کو آگے بڑھا دیں گے عیسیٰ علیہ السلام, اور فرمایا کہ میں اس لیے امام اس وقت امامت نماز اور امامت عبادت کے لیے نہیں آیا ہوں, امام تو تمہارے ہی ہوگا, اس امام کے پیچھے میں پڑھوں گا, میں پڑھوں گا عصر کی نماز اس کے پیچھے, لیکن میں دجال کے قتل کے لیے آیا ہوں, اور دجال کو جب تک قتل نہیں کر لوں گا تب تک میں اور کوئی کام نہیں کروں گا, جب تک دجال نہیں قتل ہوگا دنیا سے فتنے نہیں ختم ہوں گے اور دنیا کے امتحانات نہیں ختم ہوں گے اور امت کی پریشانی نہیں ختم ہوگی, یہ امت کو بے انتہا پریشان کرنے والا ہے. کیوں بھائی, کوئی سمجھ آ رہی بات آپ نے؟ اتنے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ نماز ہو جائے گی اور غالباً دوسرے دن لڑائی شروع ہو جائے گی, اور عیسیٰ علیہ السلام بڑی تیزی سے بڑھ کر دجال یہودی, جو یہودیوں میں سے ہوگا, دجال کو جا کر آپ اپنے خنجر یا کسی چیز سے مار دیں گے. فرمایا جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ عیسیٰ علیہ السلام اگر جلدی نہ کریں اور اجلت سے کام نہ لیں, تو عیسیٰ علیہ السلام میں اللہ نے اتنی روحانی طاقت اور اتنی ان کے دم میں طاقت اور اتنی ان کی پھونک میں اثر بھر رکھا ہے کہ اگر وہ عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ سے دجال کو نہ مارتے, قتل نہ کرتے, تو عیسیٰ علیہ السلام کی پھونک ہی سے نمک کی طرح پگھل کے ختم ہو جاتا. عیسیٰ علیہ السلام کے دم میں, دم عیسیٰ میں اتنی طاقت, وہ عیسیٰ علیہ السلام اپنی روحانی طاقت اور اپنی جسمانی طاقت اور اپنی نبوی طاقت لے کر اس دنیا میں آئیں گے, جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو سنبھال لے, امت کو سنبھال لے, اور امت کے سب سے بڑے دشمن جو اس وقت ہوں گے دجال, ہوگا دجال, اس کو قتل کرنے اور ختم کرنے اور امت کے لیے راستہ کھولے. چانچہ پوری امت کا راستہ کھل جائے گا, جتنے کرسچین اور عیسائی ہوں گے وہ عیسیٰ علیہ السلام کی برکت سے اور آپ کی دعوت, وہ دعوت دیں گے. عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے اے کرسچینوں اور اے عیسائیوں, کہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, کہو اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں, میں عیسیٰ کہہ رہا ہوں, میں عیسیٰ ہوں, عیسیٰ, میں مریم کا بیٹا ہوں, میں مریم کا بیٹا ہوں, میں عیسیٰ ہوں, میں کہہ رہا ہوں. پرزور دعوت اٹھائیں گے اس دنیا میں, اور تمام کرسچن اگر پہچان لیں گے اور اکثر پہچان لیں گے, وہ سارے کے سارے مسلمان ہو جائیں گے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, کوئی کتاب والوں میں سے, اور کتاب والوں سے مراد یہاں عیسائی ہیں, آگے میں بتلاؤں کس دلیل سے, عیسائیوں میں سے کوئی نہیں بچے گا جو ایمان نہ لائے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر, عیسیٰ علیہ السلام. میں عیسیٰ ہوں, میں کہہ رہا ہوں, پرزور دعوت اٹھائیں گے اس دنیا میں,
اور تمام مسجد پر جڑ جائیں گے سارے مسلمان, سب کا اختلاف ختم, انتشار ختم, سب ختم, سب عیسیٰ علیہ السلام کو مسجد پر جڑ جائیں گے. اور اس کے بعد جب دجال کو قتل کر چکیں گے تو جتنے یہودی ہوں گے دنیا میں, اگر ایک آدھ مسلمان ہوا تو ہوا, بعد باقی سب کو قتل کریں گے. چانچہ ایک حدیث شریف میں آتا ہے, فرمایا جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم, آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس پتھر کے پیچھے یا جس درخت کے پیچھے کوئی یہودی چھپے گا تو وہ پتھر کہے گا, ایہا المسلم ورائی یہودی اقتل, خلفی یہودی اقتل. ہر پتھر اور درخت میں سے آواز آئے گی, اللہ اپنی قدرت سے درخت کو پتھر کو آواز دے دیں گے, قوت ناطقہ دے دیں گے, اور وہ گفتگو کرے گا, اے مسلمان, اے محمد, اے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا ماننے والا اور امت میں شمار ہونے والا, آؤ میرے پیچھے یہودی قتل کرو. میرے بھائی یہودی تو دنیا سے ختم ہو جائیں گے, فتنے کی جڑ تمام دنیا میں یہودی ہیں, فتنے کی جڑ ختم ہو جائے گی, عیسائی سارے کے سارے مسلمان ہو جائیں گے, اور حضرت مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام مسلمانوں کو لے کر تمام دنیا میں, جبکہ تمام دنیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انصاف اپنے دین میں پیش کیا تھا اس انصاف کے خلاف تمام دنیا ظلم سے بھری ہوگی. فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, میرا بیٹا مہدی آئے گا, یملؤ الارض عدلا, یملؤ الارض عدلا کما تملؤ جورا وظلما او کما قال علیہ الصلوۃ والتسلیم. فرمایا جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, پوری روئے زمین ظلم سے اور جور سے اور ناانصافی سے بھری ہوگی, عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا میں آنے اور حضرت مہدی کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے تمام ظلم اور جور ہوگا, لیکن یہ حضرات دونوں مل کر ایک نبی اور ایک ولی, ایک نبی اور ایک امتی, اور ایک نبی اور ایک اہل بیت, ایک اہل بیت, ایک رسول اور ایک اہل بیت, یہ دونوں مل کر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑائی, عظمت, محبت, اطاعت, آپ کی کتاب کی عظمت, محبت, اطاعت, اللہ اکبر کی عظمت, محبت, اطاعت, قبلے کی طرف تمام دنیا کا منہ کرا دے گا, قبلے کی طرف تمام دنیا کا, قبلے کعبے, ساری دنیا کعبے کی طرف منہ کر رہی ہے. اب تو منہ کسی کا پیرس کی طرف, کسی کا لندن کی طرف, کسی کا نیو یارک کی طرف, کسی کا فلانے کی طرف, کسی کا ٹوکیو کی طرف, کسی کا ٹوکیو کی, آج تو مختلف طرح ہمارے قبلے بن گئے ہیں. اللہ ہمارے ان قبلوں کو ختم کرے یا ان قبلوں کو صحیح کرے, قبلوں ہی کو صحیح کر دے. میرے بھائی سے تمام دنیا کا منہ جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پورے عرب کا منہ کعبے کی طرف کرا گئے تھے. آپ اپنے زمانے کے یہودیوں کا اور اپنے زمانے کے عیسائیوں کا اور اپنے زمانے کے مشرکین کا اور اپنے زمانے کے ملحدین و زہرین کا سب کا منہ کعبے کی طرف کرا گئے, اور سب کا ایمان اپنی ذات پر کرا گئے, اور اپنے کو وسیلہ نجات و حیات قرار دے گئے, اور یوں فرما گئے کہ میرے بغیر کسی کا کام نہیں چلنے کا, میرے بغیر کسی کا کام نہیں چلنے کا. اور جو یہودی نہیں مانا یا مارا گیا یا نکالا گیا, اور جو عیسائی نہیں مانا یا مارا گیا یا دبایا گیا, لیکن باقی جتنے یہودی و عیسائی تھے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بھائیوں ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ, میں درجہ بتلاؤں, میرے بھائی آپ کا درجہ کوئی بتلا نہیں سکتا, آپ کا مرتبہ کوئی بتلا نہیں سکتا. ایک عرب تھا مصری, وہ تقریر کر رہا تھا سیرت النبی پر, صاحب مجھے تو اس کا بیان آج تک یاد ہے. اس نے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے درخواست کی, رب ارینی انظر الیک, اے میرے پالنہار مجھے دکھلا دیجئے آپ اپنے آپ کو, اے خدا مجھے اپنے آپ کو دکھلا دیجئے, میں آپ کو دیکھوں گا. خدا نے فرمایا لن ترانی, کیا فرمایا, لن ترانی, تم مجھ کو نہیں دیکھ سکتے, ہرگز نہیں دیکھ سکتے. موسیٰ علیہ السلام تھے بڑے ناز والے, بڑے بڑے بہت ہی اللہ تعالیٰ سے بار بار تقاضا کرتے, اے اللہ دکھلا دیجیے, اے اللہ اپنی زیارت کرا دیجیے, اے اللہ اپنی زیارت. اللہ تعالیٰ فرمایا اچھا اے موسیٰ تم مجھے دیکھنا ہی چاہتے ہو, اچھا ٹھہرو اے موسیٰ, اتنا کرو کہ میں اپنے کو تو بعد میں دکھلاؤں گا, پہلے میں ایک تجلی اس پہاڑ پر پھینکتا ہوں, اپنی تجلی, اپنے جلوے کی تجلی, اپنے جلوے کی تجلی, اپنے نور وجہ کی تجلی, نور وجہ کی ایک چمک میں اس پہاڑ پر جو جبل طور ہے اس پر پھینکتا ہوں, اگر یہ اپنی جگہ پر ٹھہرا رہے
تو ممکن ہے کہ تم دنیا میں مجھ کو دیکھ سکو اے موسیٰ علیہ السلام. بس جناب موسیٰ علیہ السلام کا اے خدا ضرور اپنی تجلی ڈالی ہے. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنے نور وجہ کی چمک کی ایک کرن پہاڑ طور پر ڈالی تو وہ پہاڑ ٹوٹ کے ریزے ریزے ہو گیا. جعلہ دکا, وہ اللہ تعالیٰ کی تجلی کی تاب نہیں لا سکا. آج جو دنیا کے دہریے یہ کہہ رہے ہیں ہم مسلمانوں سے, ہم خدا کو جب مانیں گے جو خدا کو دکھلاؤ, خدا پاک کی قسم اگر خدا کو دکھلا دے تو کوئی زندہ نہیں رہے گا, یہ زمین و آسمان پھٹ کے ختم ہو جائیں گے اور یہ پہاڑ ٹوٹ کے ریزے ریزے ہو جائے گا. یہ سوال جو یہ کر رہے ہیں, یہ ناسمجھی سے کر رہے ہیں, وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جیسے کوئی آدمی ہوتا ہے, کوئی مخلوق ہوتا ہے کہ اس کی زیارت کر لو تو کافی ہو جائے. ارے اللہ, جس کی چٹکی میں ساتوں زمین و آسمان ہے, جس کی چٹکی میں, ارے جس کی چٹکی میں ساتوں زمین و آسمان ہے. چٹکی کا لفظ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ خود حدیث شریف میں لفظ آیا ہے, ورنہ چٹکی کا لفظ بھی نہیں بولنا چاہیے. ارے ورنہ اس سے کم, ساتوں زمین, سماوات مطویاتم بیمینی والارض جمیعاً قبضتہ یوم القیامہ والسماوات مطویاتم بیمینی. میرے بھائی, یہ ساتوں آسمان اللہ تعالیٰ کی دست مبارک میں اس طرح سے ہیں کہ جس طرح چاہے کریں. اور تمام انسانوں کے دل انبیاء علیہ السلام کے, اولیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, اور دنیا بھر کے اچھے برے انسانوں کے دل حق تعالیٰ شانہ کی چٹکی میں. ان قلوب عباد الرحمن فی اصبعین من اصحاب الرحمن یقلبها کیف یشاء. تمام بندوں کے دل اللہ تعالیٰ کے دو انگلیوں کے بیچ میں. تو میرے بھائی, اللہ تعالیٰ کی جو کہتے ہیں لوگ, اب ہمارے ہندوستان میں ایک روسی خیال کہنے لگا, ہم خدا کو ماننے کو تیار ہیں دکھلا دو, ہم جنت ماننے کو تیار ہیں دکھلا دو, جہنم ماننے کو تیار ہیں دکھلا دو. ارے عقل مند سے کہو, اگر جہنم کا ایک شعلہ بھی دیکھ لو گے سب جل کے ختم ہو جاؤ گے. ایک شعلہ ساری کائنات کو جلانے کے لیے کافی ہے, اس لیے نہیں دکھلایا جائے گا. سچا مان کے بات مان لو. سچ مخبر صادق جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء علیہ السلام کو مخبر صادق مان کر ان کی خبروں پر یقین کر لو. ان حضرات انبیاء علیہ السلام کی, خصوصاً جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر مبارک پر تصدیق کرو, ان کو سچا مان کے بات مان لو. اگر یہ کہنے پائے کہ دکھلا دو تو خدا کو دکھلانا تو بہت مشکل, جنت کو دکھلانا اور بھی مشکل. کیونکہ جنت کی ایک خوشبو یوں آتا ہے, حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر ایک حور اپنی کانی انگلی اس آسمان کے نیچے کر دے تو سورج کالا, چاند بے نور اور سارے لوگ بے ہوش ہو کے مر جاتے ہیں. میرے بھائی, یہ دنیا متحمل نہیں ہے خدا کے جلال و جمرود کی, اور خدا کے حیبت کی, اور خدا کے سبحات وجہ کی, اور خدا کے نور کی تجلی کی. یہ دنیا برداشت نہیں کر سکے, سب ختم ہو جائے گی. جبریل علیہ السلام میں اتنی طاقت نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے جہاں سبحات وجہ ہیں وہاں تک پہنچ سکے, مگر موسیٰ علیہ السلام تو بے ہوش ہو کر گر گئے. جب ہوش میں آئے, فلما افاق قال تبت, فرمایا کہ میں نے توبہ کی, اے خدا میں سمجھ گیا کہ آپ جو نہیں دکھلا رہے اپنے آپ کو تو ہم کائنات و مخلوقات پر شفقت کی وجہ سے. کیونکہ اگر آپ اپنے جلال و حیبت کو دکھلا دیں اور اپنے نور سبحات کو دکھلا دیں اور اپنے سبحات و وجہ کی زیارت کرا دیں تو ہم سب جل کے خاک ہو جائیں, ہم سب جل کے. یہ آپ نے مہربانی فرمائی ہے جو نہیں دکھلا رہے, ورنہ ہم ایک بھی زندہ نہ رہے. تو میں نے توبہ کی, مگر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, یا تو یہ کیا کہ میں تمہیں نہیں دکھلاؤں گا, اور یہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی دعا نہیں مانگی, رب ارنی انظر الیک, اے میرے رب مجھے آپ اپنے کو دکھلا دیجئے میں دیکھوں گا. سرکار نے دعا مانگی, مگر اللہ تعالیٰ نے خود بھیجا جبریل علیہ السلام کو اور یوں فرمایا, اے جبریل و میکائیل جاؤ اور میرے پیارے کو بلا لاؤ. لو جی بلا. موسیٰ علیہ السلام کے پاس دو یا کوئی فرشتہ نہیں آیا کہ اے موسیٰ چلو خدا بلا رہا ہے, زمین پر نہ دیکھ سکو تو چلو آسمان پر دیکھو, زمین پر نہ دیکھ سکو تو چلو وہاں چل کے دیکھو, نہیں بھی. مگر اللہ تعالیٰ نے بغیر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بھی نہیں مانگی, رب ارنی انظر الیک, اے میرے رب دکھلا دیے مجھ کو کہ میں آپ کو دیکھوں, نہیں فرمایا.
لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بناؤ اپنے محبوب کو, بھیجا جبریل و میکائیل علیہ السلام کو, جا کے انہوں نے ام ہانی کے گھر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا شق صدر اور شرح صدر, شق صدر کیا. کیا کیا؟ شق صدر کیا. اور شق صدر کرنے کے بعد اس کے اندر ایمان اور حکمت, اور اس کے اندر زمزم کے پانی سے اس کو دھویا گیا, قلب مبارک کو اور زمزم کے پانی سے دھویا گیا, اور ایمان و حکمت اس کے اندر بھر کر کے اللہ تعالیٰ فرشتوں نے اسے بند کر دیا. آپ فوراً آپ دیکھ رہے ہیں یہ کوئی تعجب کی بات نہیں, یہ تو آج معمولی آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے. کیوں سر, آج سن کر دیتے ہیں لوگ اور کاٹ دیتے ہیں, وہ دیکھتا نہیں رہتا میرا زخم کاٹا جا رہا. یہ تو بغیر سن کے اللہ کو قدرت ہے کہ جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شق صدر اور قلب مبارک میں جو چاہے بھر دے. جہاں جہاں فرما رہے, میں نے دیکھا کہ فرشتہ آیا اور اس نے ہاتھ لگایا, ہاتھ لگایا تو میرا سینہ کھل گیا, میرا دل نکال لیا, میرا قلب مبارک نکال لیا, اور اس کو جنت کا تشلہ لائے تھے اور اس کے اندر زمزم کا پانی بھرا تھا, اور اس میں دھویا میرے دل کو, میرے دل کو دھویا, اور اس میں ایمان و حکمت بھری. کیا بھری؟ ایمان و حکمت بھری. اور اس کے بعد ملا دیا, ٹھیک ہو گیا, میں کھڑا ہو گیا, میں چلنے پھرنے لگا, کوئی نہ آثار, نہ نشان, نہ ٹانکے, نہ ٹانکوں کا داغ, نہ نشان, کوئی چیز کہیں. بعضے کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دھار تھی بالوں کی, اس کے نیچے وہ دھار تھی. لیکن بہرحال حدیثوں سے نہیں معلوم ہوتا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدر مبارک میں نشان شق صدر کا پڑا تھا. اب اس کے بعد وہاں سے اب دونوں جبریل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام براق لائے تھے, براق کو سوال, سرکار نے براق کی تصویر کھینچی ہے, تصویر فوٹو کے معنی میں نہیں, لفظوں میں, کہ براق دلدل سے دلدل کے قریب, خچر کے برابر, گھوڑے سے کم, گدھے سے بڑا ایک سواری آئی اور جنت کی آئی, اور اس پر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سوار کیا گیا. اور آپ فرماتے ہیں, بخاری شریف کی روایت ہے اور مسلم شریف کی, ایسی ویسی روایتیں نہیں, کچی بڑی پکی روایت ہے اس معراج کی, کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ براق وہاں اس کا پہلا قدم پڑتا تھا جہاں اب تک اس کی نظر جاتی تھی. تو خیر میں معراج شریف بیان کرنے نہیں بیٹھا ہوں, میں بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا, اے اللہ میری مجھے اپنی زیارت کرا دے, اللہ نے فرمایا ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا, اور پھر بلایا بھی نہیں. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں فرمایا کہ اے اللہ مجھے اپنی زیارت کرا دے, کیونکہ آپ تو ایمان بالغیب پورا رکھتے تھے, آپ کو کیا ضرورت تھی, آپ کا یہ آپ نے کچھ نہیں کہا. مگر اللہ تعالیٰ نے خود ہی دو فرشتے بھیج کر آپ کو بلایا کہ میں اپنے نبی کو اپنی زیارت کرا دوں. اس میں تو اختلاف ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا دیدار معراج میں ہوا یا نہیں ہوا, لیکن تھوڑے لوگ مختلف ہیں, اکثر صحابہ, اکثر تابعین, اکثر ائمہ, جمہور امت, علماء سلف, علماء خلف اس بات کے قائل ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا. اللہ تعالیٰ کو حضرت عائشہ قائل نہیں, حضرت ابن عباس قائل نہیں, دو ایک دو صحابی اور ایک دو صحابیہ, بس ان دو چار کے متعلق تو بخاری وغیرہ میں اور صحیح سطح میں ملتا ہے, تو یہ کہتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک کو قیامت میں معراج میں نہیں دیکھا, قیامت نہیں, معراج میں نہیں دیکھا. صرف بعض صحابہ اور بعض صحابی اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں میں سے, مگر اکثر صحابہ, اکثر تابعین, اکثر ائمہ, علماء امت, جمہور سلف و خلف, میں نے خود دیکھا ہے کتابوں میں اسی طرح لکھا ہے کہ علماء سلف و خلف, جمہور امت, اکثر صحابہ اور اکثر تابعین اس بات کے قائل ہیں کہ جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو معراج میں دیکھا, دیکھا, بات چیت کی اور بات ہوئی, اور قریب, قرب انتہائی زیادہ, اور تکلم ہوا, گفتگو ہوئی, اور زیارت بھی ہوئی, دیدار الہی بھی نصیب ہوا, اور اللہ تعالیٰ سے گفتگو بھی فرمائی, اور اللہ تعالیٰ کے قریب بھی. میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ نے اسی معراج کو ایمان کے بعد نماز میں, اس جسمانی اور روحانی معراج کو, جسمانی معراج کو اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان کو نماز میں معراج والی کیفیت عطا فرمائی. آتا ہے کہ جو مسلمان نماز پڑھے گا اور جو انسان نماز پڑھے گا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق, کسی اور نبی کے مطابق نہیں, اور جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان سچے دل سے لائے گا اور آپ سے سچی محبت کرے گا اور آپ کی سچی اطاعت کرے گا اور نماز آپ کی سنت کے مطابق پڑھے گا اور آپ کے کعبے کی طرف وہ کرے گا جو فرماتا ہے, اس کو اللہ تعالیٰ معراج نصیب کرے گا. کیا نام ہے؟
अस्सलात मेराज मोमिन, सलात मेराज है मोमिन के लिए, नमाज मोमिन की मेराज। क्या मतलब नमाज मोमिन की मेराज? मोमिन की मेराज का मतलब यह है कि मेराज में तीन बातें थी, अल्लाह पाक को देखना, अल्लाह पाक के पास होना, अल्लाह जल्ल जलालू से बात करना। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने नमाज में तीनों बातें रखी। क्या बातें रखी? तीनों बातें। हम कलामी का शरफ भी, कुर्ब का सबब भी, और दीदार का सबब। फरमाते अंताबुदल्लाह कअन्नक तरा फइन लम तकुन तरा फइन्नहु यराक। अल्लाह की नमाज तू इस तरह पढ़े कि गोया खुदा को देख रहा है। जहां के हदीस शरीफ में आता है कि आदमी जब नमाज पढ़े तो ये तसव्वुर मिलाए कि मैं खुदा को देख रहा हूं, अल्लाह के, तो अल्लाह ताला के सजदे में जाने की वजह से सबसे ज्यादा अक्रब मा यकूनुल अब्द वहुव साजिद, सबसे ज्यादा करीब बंदे के, अल्लाह ताला बंदे के होता है और बंदा अल्लाह ताला के करीब होता है जब वो सजदे में हो। तो नमाज कुर्ब का सबब, और नमाज रोयत का तसव्वुर मुराकबा, और नमाज तकल्लुम। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला हदीस है, फरमाया कि फरमाया अल्लाह ताला ने, हदीस कुदसी है, फरमाया अल्लाह ताला ने कि जब मेरा बंदा ये कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ताला ने कि जब मेरा बंदा ये कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हमिदनी अब्दी। जब मेरा बंदा कहता है अर्रहमान रहीम, तो अल्लाह ताला फरमाता है असना अलैया अब्दी। जब बंदा कहता है मालिक यौमिद्दीन, तो अल्लाह ताला फरमाता है मज्जदनी अब्दी। जब बंदा कहता है इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, तो अल्लाह ताला फरमाता है हाजा बैनी व बैन अब्दी व ले अब्दी मा सअल। फिर जब बंदा कहता है इहदिन सिराप अल-मुस्तकीम सिराप अल-लजीन अनमत अलैहिम गैर अल-मग़दूब अलैहिम व अल-ढाल्लीन, जब बंदा ये कहता है खुदा फरमाता हाजा ले अब्दी व ले अब्दी मा सअल। ये गुफ्तगू हो रही, ये क्या हो रही? गुफ्तगू। बंदे ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, खुदा ने फरमाया ए मेरे बंदे तूने मेरी तारीफ की। जब बंदा कहता है अर्रहमान रहीम, अल्लाह ताला फरमाता है ए मेरे बंदे तूने मुझ पर सना दी। जब बंदा कहता है मालिक यौमिद्दीन, तो अल्लाह ताला फरमाता है ए मेरे बंदे तूने मेरी तमजीद और बुजुर्गी बयान की। जब बंदा कहता है इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ए खुदा हम तेरी ही इबादत करेंगे और हम तुझी से मदद मांगेंगे, हम तेरी ही इबादत करते हैं और हम तुझी से मदद चाहते हैं। जब बंदा ये कहता है अल्लाह ताला फरमाता है इय्याक नअबुदु तो मेरे लिए है और इय्याक नस्तईन मेरे बंदे के लिए। इस आयत के दो जुज हैं, एक इय्याक नअबुदु वो फरमाते ही तो मेरा हक अदा किया इसने, और एक इय्याक नस्तईन कि अपनी जरूरतों में मुझसे मदद मांग रहा, तो इय्याक नस्तईन मेरे बंदे के लिए और इय्याक नअबुदु मेरे लिए। उसके बाद फरमाते हैं कि जब बंदा कहता है इहदिन सिराफ अल मुस्तकीम सिराफ अल लजीन अनमत अलैहिम गैर अल मग़दूब अलैहिम व अल ढाल्लीन, खुदा फरमाता है ये तीनों आयतें जिसमें बंदे ने मुझसे दुआ मांगी ए अल्लाह मुझको सीधी राह चला, मुझको सीधी राह पर बाकी रख, मुझको सीधी राह दिखा, मुझको उनका रास्ता दिखा जिन पर आपने इनामात फरमाया, नबियों का और सिद्दीकीन का और शुहदा का और सालहीन का, उलाए का मअल लजीन अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबीयीन व सिद्दीकीन और शहीदों वाला और सुलहा वाला और सिद्दीकीन वाला रास्ता हमें दिखला दे, और ए खुदा उनका रास्ता हमें दिखला, यहूदियों का, नसरानियों का, मुशरिकों का, मुल्हिदों का, कम्युनिस्टों का, अल्लाह उनका रास्ता हमें दिखला। हम लोग सूरह फातिहा में ये कहते हैं कम्युनिस्ट का रास्ता हमें दिखला। किसका रास्ता निकला? किसका ना दिखला? कम्युनिस्टों का। मैं साक्ष ये कह रहा हूँ कि आजकल उसी का जोर है, आजकल उसी का जोर है, सारी दुनिया कम्युनिज्म कम्युनिज्म की तरफ जा रही, कम्युनिस्ट होती जा रही, आजकल जोर उसी का है। इसलिए मैं कहता हूँ कि मेरे भाई गैर मग़दूब अलैहिम व अद्दालीन में अल्लाह तआला जिन पर एला जिनका जिन पर तेरा गज़ब हो या जो गुमराह हो उनका रास्ता। अब दालीन में यहूद मग़दूब अलैहिम में यहूद और दालीन में नसारा, और बाद रिवायत में आता हर गैर मुवाहिद हर गैर मुस्लिम हर वो जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न माने वो सब इसमें दाखिल है, दालीन में और मग़दूब अलैहिम में।
ان میں میرے بھائی جو انکار کرے, جو نیچری بنے, جو دہریت اختیار کرے, جو کہے کہ اللہ اللہ نہیں ہے, خدا نہیں, رسول نہیں, نہ خدا کو مانے, نہ رسول کو مانے, نہ کتاب کو مانے, نہ کعبے کو مانے, نہ اسلام کو مانے, وہ سارے کے سارے مغضوب علیہم اور ضالین میں آ گئے. کہتا ہے بندہ, جب میرا خدا خدا بندہ ہوتا ہے, جب میرا بندہ یہ کہتا ہے کہ اے اللہ ہم کو سیدھی راہ چلا, ان کی راہ چلا جن پر آپ نے انعام فرمایا. اللہ نے فرمایا کہ انعام کن پر ہوا؟ اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اللہ کا انعام ان لوگوں پر ہوا جو انبیاء علیہ السلام ہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جن میں سرتاج ہیں, اور صدیقین ہیں جن میں صدیق اکبر سب کے سرتاج ہیں, اور شہداء ہیں جن میں حضرت حمزہ سید الشہداء ہیں, اور صالحین ہیں جن میں جتنے صالحین جن میں اویس قرنی, امام حسن بصری, اویس قرنی اور سعید اور محمد اور محمد محمد بن باقر اور جناب امام زین العابدین, یہ سب الحامز ہیں اور ان کے سرتاج ہیں. گویا ان سب کے راستے پر, تمام اولیاء کے راستے پر, تمام صالحین کے راستے پر, اور تمام شہداء کے راستے پر, اور تمام صدیقین کے راستے پر, اور تمام انبیاء علیہ السلام کے راستے پر خدا ہم کو چلا. اور کس پر نہ چلا؟ یہودیوں کے راستے پر نہ چلا, نصارہ کے راستے پر نہ چلا, کرسچینوں کے راستے پر چلا, امریکی راستے میں مت چلا, روسی راستے میں مت چلا, جاپانی راستے میں مت چلا, چینی راستوں میں مت چلا, جرمنی راستوں میں مت چلا, فرانسیسی راستوں میں مت چلا. یہ سب داخل ہے غیر مغضوب علیہم ولا الضالین, بالتفصیل بالاجمال ہے اور تفصیل ان سب کی اس زمانے میں جو ہے وہ سب داخل. میرے بھائیو, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے اور جو مانگ رہا میں دوں گا. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا میرے دوستوں بزرگوں کہ حق تعالیٰ شانو نے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مرتبہ بڑھایا ہے, اتنا مرتبہ کہ ہم لوگ پہچان نہیں سکتے, ہم لوگ تو دیکھ بھی نہیں سکتے کتنا مرتبہ ہے. ایک جگہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ دکھلا دیجئے, اللہ تعالیٰ ان کو نہیں دکھلایا اور سرکار کو بلا کے دکھلا دیا. اب وہی عربی مصری کہتا ہے, میں اسی کی تقریر سنا رہا ہوں اپنی طرف سے کچھ حاشیہ لگا کر, اس کہتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری, اے میرے رب میرا سینے کا شرح فرما دیجئے, میرا سینہ کھول دیجئے. یہاں تو خدا یہ فرماتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام دعا مانگی تو خدا فرماتا ہے قال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ ولقد مننا علیک مرۃ اخرى, اے موسیٰ میں نے تمہارا سوال پورا کر دیا اور میں تمہارے صدر کو شرح کر دوں گا, انشراح صدر کر دوں گا. مگر خدا قرآن میں کیا فرماتا ہے اپنے پیارے نبی کے بارے میں, الم نشرح لک صدرک, کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے صدر کو شرح نہیں کر دیا؟ یہاں دعا نہیں مانگنی پڑی, سوال نہیں کیا, اللہ تعالیٰ نے خود مہربانی فرما کر اور فضل فرما کر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدر کا شرح کر دیا. الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقضی ظہرک ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے شرح صدر بھی میں نے کر دیا بغیر آپ کے مطالبے کے, بغیر آپ کی دعا کے شرح صدر بھی کر دیا, اور مسئلہ بھی آسان کر دیا, اور آپ کے بوجھ کو بھی ہلکا کر دیا. آپ پر بوجھ نہیں پڑے گا اس کام کا, اللہ تعالیٰ کے دین کے کام کا بوجھ نہیں پڑے گا, بوجھ بھی ہلکا کر دیا. اور اللہ تعالیٰ نے جو تکلیف آپ اٹھا رہے ہیں پیارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ اس تکلیف کے ساتھ آسانی اور سہولت آپ کی پیدا فرمائے. تو یہ نکلا. اور قیامت میں کیا کریں گے خدا؟ سرکار دو عالم سے مرتبہ, سبحان اللہ, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل مرتبہ جو پتہ چلے گا اولین و آخرین کو, اور یہود و نصارہ کو, یہود و نصارہ کو اور ڈبلیو ڈبلیو ہنٹر کو اور دنیا کے ہر خبیث اور ہر برے سے برے آدمی کو, ہر منکر سے منکر اور ہر دشمن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا قیامت میں بتلائیں گے کہ میرے پیارے نبی کیا ہے. تو اپنے پیارے نبی کے مرتبے کو خدا وہاں بتلائیں گے کہ کیا ہے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. جہاں سے آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیام قبر میں سے سب کو اٹھائے گے, سمندروں میں سے, پانیوں میں سے, مٹیوں میں سے, قبروں میں سے, مسلمان بھی اور کافر بھی, اور سب سے پہلے انبیاء علیہ السلام, اور سب سے پہلے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے پہلے اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھائے. فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قبر سے اللہ تعالیٰ مجھے اٹھائے گا, جبریل میرے پاس ہوں گے. جبریل, جب میں قبر سے اٹھوں گا تو جبریل میرے پاس ہوں گا, جب جبریل ہوں گے تو میں کہوں گا امتی امتی, اے جبریل میری امت کہاں ہے؟ فرمائیں گے جبریل السلام, اے پیارے نبی گھبرائیے مت, آپ کی امت بھی آپ ہی کے ساتھ ہوگی. پھر فرمایا کہ میں انتظار کروں گا کہ صدیق اکبر آ جائیں,
फिर सिद्दीक अकबर उठेंगे, फिर मैं इंतजार करूंगा कि फारूक आजम आ जावे, फिर फारूक आजम उठेंगे, फिर मैं इंतजार करूंगा कि जन्नतुल बकी के मेरे सहाबा उठावे तो जन्नतुल बकी वाले आ जावे, फिर मैं इंतजार करूंगा मक्के के जन्नतुल मुअल्ला वाले आ जाए। खुदा हमारी आपकी कब्र को बकी में और मुअल्ला में बना, अल्लाह हमें यह सआदत दे कि हमारी कब्र जन्नतुल बकी में और जन्नतुल मुअल्ला में, खुसूसन जन्नतुल बकी में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो जाए, क्योंकि क़यामत में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले उठेंगे अपनी कब्र मुबारक से और जिब्रील अलैहिस्सलाम सामने खड़े होंगे और उसके बाद फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, फिर जन्नतुल बकी के तमाम सहाबा और तमाम मुसलमान दर्जा बदर्जा उठते चले जाएं, फिर मक्का मुकर्रमा के सहाबा और तमाम ताबीन दर्जा बदर्जा उठ के आ जाएं, फिर तमाम उम्मत उठकर, फिर तमाम और अंबिया अलैहिस्सलाम उम्मतें उठेंगी, फिर तमाम और दुनिया के इंसान उठेंगे। कौन उठेगा? हत्ता के हंटर उठेगा, हंटर बटलर हिटलर हंटर सब थे, कोई नहीं बचेगा। जर्मनी हो या जापानी, फ्रांसीसी अमरीकी, जहां भी मरा हो, चाहे अपने कब्रिस्तान में हो और चाहे हवाई जहाज से गिर के लाशें हो गया हो और चाहे समंदर में डूब के लापता हो गया हो, सबको खुदा उठाए। अब क़यामत में सब उठे, अंबिया अलैहिस्सलाम भी उठे। कपड़े पहना दिए गए जिनको पहनाना है, कपड़े पहना दिए। अब जनाब तमाम इंसान क़यामत में शुरू, क़यामत के दिन के पहले हिस्से में, क़यामत के दिन के दो हिस्से होंगे, पहला भी 500 साल के करीब, दूसरा भी 500 साल के करीब, तो पहले हिस्से में खुदावंद कुद्दूस कोई बात, कोई कलाम, कोई सवाल जवाब, कोई हिसाब किताब नहीं होगा। सब जमा किए जा रहे हैं, फरिश्ते सबको जमा, सारे फरिश्ते सातों आसमानों के महशर में उतर पड़ेंगे और सब सबको जमा कर रहे हैं। लेकिन उस जमा करने में घबराहट बहुत होगी, सवा नेज़े सूरज होगा, जमीन तांबे की तप रही होगी, लोग परेशान होंगे, लोग ये कह रहे होंगे क़यामत का मैदान बड़ा सख्त, ऐसा तो दुनिया में कोई सख्त मैदान नहीं आया और ऐसी तो कोई मुसीबत नहीं आई, बड़ा सख्त मैदान आया, बहुत सख्त परेशान, बावेला हो रहा होगा, परेशान होगी। सब आपस में बात करेंगे कि भाई सबसे पहले हमारे बाप आदम अलैहिस्सलाम हैं, भाई चलो उनसे कहो कि आप खुदा से कहिए कि ए खुदा हमको क़यामत के मैदान से हटाया जाए, हमें यहाँ से हटाया जाए, आगे बढ़ाया जाए, हिसाब किताब का दरवाज़ा खोल दिया जाए, दफ्तर हिसाब किताब का हो, जल्दी फैसला हो कि जन्नत में जाएंगे, क्योंकि जहन्नम नहीं देखी होगी ना तो क़यामत ही की तकलीफ से घबरा रहे होंगे, वरना जहन्नम की तकलीफ उससे भी ज़्यादा होगी। आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे ए इंसानों और ए मेरी औलाद, आज मैं खुदा से कोई बात नहीं कर सकता, आज मेरा खुदा غضب اليوم غضبا لم يغضب من قبل ولا من بعد, आज मेरा रब इस कदर सख्त नाराज हो गया है और इस कदर सख्त जलाल में है कि मुझ आदम को हिम्मत नहीं है कि अल्लाह ताला से कोई बात कर सके, मुझको ये याद आ रहा है कि अल्लाह ताला ने फरमाया था वला तक़रबा हाज़िही शजरा, अरे जन्नत के इस दरख्त के पास मत आना ए आदम हुआ, आज मुझको क़यामत के मैदान में मुझे अपनी औलाद इस वक्त याद नहीं आ रही, मुझे तो नफसी आज मुझे ये याद आ रहा है कि खुदा अभी पूछ दे कि ए आदम हुआ ला तक़रबा के खिलाफ क्यों किया, तो मैं क्या जवाब दूँ, ला तक़रबा हाज़िही शजरा, अल्लाह के हुक्म को क्यों नहीं माना, क्यों भूल कर खा गए, क्यों भूल कर उस तरफ के पास चले गए शजर ममनुआ के पास, बस शजरत अल ममनुआ, शजर ममनुआ के पास क्यों गए जब खुदा ने आपको रोका था। आज खुदा अगर ये दरियात फरमाए तो मेरे पास कोई जवाब नहीं, मैं ये सोच रहा हूं नफसी